بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، آج میں آپ کو عمل اور وظیفہ بتانے جا رہی ہوں. اتنا تیز اور اتنا نایاب ہے کہ آپ اس عمل کو کبھی بھی نہ بھولیے گا، اور ایک دفعہ ضرور الحمدللہ توکل رب مضبوط کر کے آزمائیے گا. اگر آپ مالی حالات کے کسی سبب سے پریشان ہیں، تکلیف میں ہیں، دکھ میں ہیں، آپ جادو کی لپیٹ میں ہیں، اگر تباہی کے دہانے پر پہنچ چکے ہیں، یا تباہی آپ کے سر پر مڈلا رہی ہے، یا رزق کی بندش کی وجہ سے آپ قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں، یا فاقہ کشی پر مجبور ہوں، الارض کوئی بھی وجہ ہو، نو چلی جمعرات سے سورہ قریش یعنی اسلامک مہینوں کے حساب سے پہلی جو جمعرات آئے گی پہلی تاریخوں میں، ان میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے. 110 بار 21 دن تک آپ پڑھیں، 110 بار 21 دن تک رزق کا یہ عمل کریں. پھر اس کے بعد روزانہ 72 بار اس کا معمول بنا لیں. انشاءاللہ پہلے سورہ قریش کی زکات ادا ہو جائے گی، اور دوسرا اس کو جب آپ اپنا معمول بنا لو گے تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے برے سے برے حالات سے آپ کو نجات مل جائے گی، اور غیب سے آپ کو علم کی دولت اللہ پاک نصیب فرمائیں گے، اور دستِ غیب آپ کو عطا فرمائیں گے. اس عمل کے انتہائی بلند درجے اور تیز رفتار تناؤ دیکھنے کو آپ کو ملیں گے، یعنی اس عمل کا اثر بہت جلدی نظر آتا ہے. جو بھی کرنا چاہتا ہے اس کو اجازت ہے. اپنا خیال رکھیے گا، مجھے بھی اجازت دیجیے گا. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور سرخ رنگ کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والی تمام ویڈیو بآسانی مل سکے. اجازت دیں، اللہ حافظ.